إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحج کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں انشاءت فرمایا کہ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک طریقہ مقرر فرمایا تاکہ وہ اللہ کا نام لیں ان پالتو جانوروں پر جو اس نے انہیں عطا کیے ہیں. لہذا تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، لہذا اسی کے اطاعت گزار بنو، اور اے پیغمبر آپ عاجزی اختیار کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے. یہ آیت کا ترجمہ تھا. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس میں قربانی کی تاریخ کی جانب بھی اشارہ ہے اور قربانی سے حاصل ہونے والے سبق کی جانب بھی اشارہ ہے. قربانی کی تاریخ کے سلسلے میں گویا اس آیت میں یہ بات بتائی گئی کہ قربانی کا حکم ایسا نہیں کہ صرف شریعت محمدیہ میں دیا گیا ہے، بلکہ قربانی کا حکم اللہ تبارک تعالیٰ نے سابقہ شریعتوں میں بھی، گزرے ہوئے پیغمبروں کو بھی، گزری ہوئی امتوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا تھا. اور قربانی کے مقصد اور حکمت کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی اس آیت میں کہ قربانی کا ایک عظیم مقصد ہے، اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت. قربانی ایک عبادت ہے جو رب العالمین کی وحدانیت کا ایک اہم ترین مظہر ہے. قربانی ہم سب کو توحید کا سبق دیتی ہے، توحید کا سبق پڑھاتی ہے. اسی لیے کہا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ ان جانوروں کو وہ اللہ کا نام لے کر ذبح کرے، بسم اللہ کہہ کر ذبح کرے. اور پھر اس کے فوری بعد فرمایا فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اسی کے اطاعت گزار بنو، وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، اور اے پیغمبر عاجزی اختیار کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے. حضرات، شریعت اسلامیہ میں قربانی کی بڑی اہمیت ہے، ایک عظیم عبادت ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربانی کو قرآن مجید میں دو مقامات پر نماز جیسی اہم عبادت کے ساتھ ذکر کیا. کہا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اے پیغمبر آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے. دوسری جگہ فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے. ان دو آیتوں میں آپ نے ترجمے سے ملاحظہ کیا کہ قربانی کو نماز جیسی اہم عبادت کے ساتھ ملا کر ذکر کیا گیا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ نماز جس جذبے اور خلوص سے ادا کی جاتی ہے، قربانی کی یہ عبادت بھی اسی جذبے اور خلوص سے ادا ہونی چاہیے. اس وقت موجودہ دنیا میں
जहां नए नए जहन, नई नई सोच, नए नए अफकार, नए नए नजरियात, हर नए सूरज के साथ एक नया नजरिया, हर नई सुबह के साथ हर नई फिक्र, और ये दीन के सिलसिले में ये नए नजरियात प्यारे नबी के लाए हुए दीन मोहम्मदी को क्या से क्या बना के रख रहे हैं। तो एक तजद्दुद पसंद जहन, या दूसरे अल्फाज में आप यूं कह सकते हैं कि इनकार हदीस का मिजाज रखने वाले लोग, इनकार हदीस का जहन रखने वाले लोग, इनकार हदीस के जरासिम जिन लोगों के अंदर पाए जाते हैं, ये कुर्बानी पर हमेशा मनफी तबसरा करते हुए सुने जाते हैं कि कुर्बानी क्या है। हर साल ईद कुर्बा में और हज की मुनासबत से दुनिया भर में लाखों करोड़ों जानवर जबा होते हैं, अगर यही कीमत, यही पैसा अगर इसको खिदमत खल्क में लगाया जाए, इसमें अस्पताल बने जाएं, इसमें कॉलेजेस बने जाएं, इसमें यूनिवर्सिटीज बने जाएं, उसमें फलां काम किया जाए, फलां काम किया जाए, तो उम्मत का कितना फायदा हो जाएगा। याद रखिए, जो शख्स भी ये गुफ्तगू करता हुआ नजर आए, कुर्बानी की अहमियत को घटाना, चाहे वो कुर्बानी जो हम ईद उल अज़हा की मुनासबत से करते हैं या हज की मुनासबत से होने वाली कुर्बानी की अहमियत को घटाते हुए जो गुफ्तगू करता है, तो समझ जाइए या तो वो पूरी तरह से मुनकिरे हदीस है, या फिर उसके अंदर इनकारे हदीस के जज्बात, जरासीम, इनकारे हदीस के जरासीम पाए जाते हैं। याद रखिए, कुर्बानी एक इबादत है, इबादत के रास्ते में हमारी जिंदगी का कमाया हुआ सारा सरमाया चला खर्च हो जाए, ये सआदत की बात है, खुशी की बात है। इबादत के लिए हम पैदा हुए हैं, इबादत के लिए हम जी रहे हैं, इससे बड़ी खुशी और सआदत की बात क्या होगी। हमारी दौलत, हमारा धन, हमारा माल, हमारा सरमाया अल्लाह की बंदगी के रास्ते में, उसकी इबादत के रास्ते में, उसकी खुशनुदी के रास्ते में, उसकी बनाई हुई जन्नत को हासिल करने के रास्ते में खर्च हो, इसमें बड़ी सआदत की बात क्या हो सकती है। कुर्बानी शायरुल्लाह में से, और अल्लाह ने कहा वल बुदन जअलनाहा लकुम मिन शायरिल्लाह लकुम फीहा खैर फज़कुरु इस्मल्लाहि अलैहा सवाब। कुर्बानी के ऊंटों को हमने तुम्हारे लिए शायरुल्लाह में से बनाया है, तुम्हारे लिए उनमें बड़ी भलाई है। और कुरान कहता है कि शायरुल्लाह का इजहार होना चाहिए, शायरुल्लाह का ऐलान होना चाहिए। तो लिहाजा ईद उल अज़हा की मुनासबत से हो या हज की मुनासबत से हो, जो जानवर अल्लाह के रास्ते में ज़बह होते हैं, ये बहुत बड़ी इबादत है, ये बहुत अजीम अमल है, ये बहुत बड़ी नेकी है, किसी भी तौर इसकी अहमियत को घटाया नहीं जा सकता। हाँ, गलत ये है कि इंसान कुर्बानी फख्र व मुबाहात के तौर पर करे, रियाकारी के तौर पर करे। मैं हर ईद में 50-50 बकरे काटता हूँ, अल्लाह तबारक व ताला की खुशनुदी और रजामंदी हासिल करना मकसद नहीं, मकसद ये कि गांव में मेरा सर बुलंद रहे, लोग कहें कि इसके घर में 50 बकरे कटते हैं और सरदारी मुझे हासिल हो जाए। ये अगर मनफी जज्बात से कोई ज़बह करता है, कुर्बानी करता है, ये गलत है, इसमें किसी को दो इससे किसी को इख्तिलाफ नहीं हो सकता। फी नफ्सी ही कुर्बानी की अहमियत से इनकार करना, ये इबादत के शान में बहुत बड़ी तौहीन है और इबादत के साथ बहुत बड़ी गुस्ताखी है। हजरत, आइए ईद उल अज़हा चूंकि हमारे सामने है, ईद उल अज़हा की मुनासबत से कुछ अहकाम, वैसे अहकाम तो बहुत हैं, उनमें से चंद एक जरूरी अहकाम जो हर मुसलमान के इल्म में होने चाहिए ईद कुर्बान के हवाले से, ईद उल अज़हा के हवाले से, कुर्बानी के हवाले से। आज के खुतबे में मैं उन बाज अहकाम का तज़करा आपके सामने किए देता हूँ। सबसे पहली बात यह, कुर्बानी के सिलसिले में अहले इल्म का ये इख्तिलाफ है कि वो वाजिब है कि सुन्नत है। रोजे ये मालूम होता है कि कुर्बानी सुन्नत मुअक्कदा है, वाजिब नहीं है, यानी अगर कोई इस्तेआत रख के ना करे गुनहगार तो नहीं होगा, अच्छा काम तो नहीं कर रहा है वो, लेकिन गुनहगार तो नहीं होगा। क्या दलील कि वो वाजिब नहीं है और सुन्नत मुअक्कदा है? एक तो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा की हदीस के प्यारे नबी ने फरमाया, जब ज़िलहिज का महीना दाखिल हो जाए और तुम में से कोई कुर्बानी का इरादा करे तो वो अपने बाल ना निकाले, नाखून ना निकाले। देखो, आपका कुर्बानी को इंसान के इरादे पे मुअल्लक करना कि जब ज़िलहिज्ज का महीना शुरू हो जाए और तुम में से किसी का कुर्बानी का इरादा हो, जो चीज फर्ज होती है, जो चीज वाजिब होती है, वो इंसान के इरादे पर मुअल्लक,
نہیں ہوتی، وہ تو کرنا ہی ہے۔ اس حدیث میں جو پیارے نبی نے قربانی کی عبادت کو انسان کے ارادے پر معلق فرمایا کہ جب ذلحج کا مہینہ شروع ہو جائے اور تم میں سے کوئی قربانی کا ارادہ کرے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ قربانی واجب نہیں، سنت موکدہ ہے۔ اور مزید اس کی تائید خلفائے راشدین میں سے حضرت ابو بکر، حضرت عمر رضی اللہ عنہما ان کے عمل سے ہوتی ہے کہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر کسی کسی سال قربانی کو عمدن چھوڑ دیا کرتے تھے، مقصد یہ ہوتا تھا کہ کہیں لوگ اس کو فرض اور واجب نہ سمجھ جائیں۔ تو قربانی راجع قول کے مطابق سنت موکدہ ہے، لیکن سنت موکدہ کا مطلب یہ نہیں کہ ہم خامخواہ اس میں غفلت کریں، سستی کریں، کوتاہی کریں، حیثیت رکھتے ہوئے، استطاعت رکھتے ہوئے نہیں۔ اللہ نے استطاعت دی ہے، مال دیا ہے، تو یہ عبادت ہے، اس عبادت کو سال میں ایک بار آتی ہے عبادت، سال میں ایک بار، وہ ایک مرتبہ بھی ہم نہ کریں طاقت رکھتے ہوئے یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو لہذا قربانی راجع قول کے مطابق سنت موکدہ۔ دوسری بات، دوسرا مسئلہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ایک فیملی، ایک گھر کی جانب سے ایک جانور کی قربانی کافی ہو جاتی ہے۔ قطع نظر فیملی ممبرز کتنے ہیں، ان کی تعداد کتنی ہو، اس سے قطع نظر ایک چولہے پر جتنے لوگوں کا کھانا بنتا ہے، ایک گھر اور ایک فیملی کی حیثیت سے گھر میں جتنے لوگ جیتے ہیں، ایک بکری ان کی جانب سے کافی ہو جائے گی۔ امام شوقانی رحمت اللہ علیہ نے یہاں تک لکھا، وَإِن كَانُوا مِئَةَ نَفْسٍ، ایک فیملی کی حیثیت سے ایک گھر میں جینے والے لوگ وہ تعداد میں 100 بھی کیوں نہ ہو، ایک بکری ان کی جانب سے کافی ہو جائے۔ ایک بکری یا پھر گائے کا ایک حصہ یا پھر اونٹ کا ایک حصہ، یہ کافی ہو جائے گا۔ حصہ جیسے ایک فرد کی جانب سے ہوتا ہے، اسی طرح پوری فیملی کی جانب سے بھی ہوتا ہے۔ لوگوں میں یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، لوگ سمجھتے ہیں اگر ہم 7 فیملی ممبر ہیں، 7 جانور ذبح کرنے ہیں یا 7 کی جانب سے ایک ایک حصہ لینا ہے، یہ ضروری سمجھتے ہیں لوگ۔ ٹھیک ہے، اللہ نے اگر آپ کو طاقت دی ہے، آپ وہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بات نہیں، کر سکتے ہیں ہر ایک کی جانب سے بھی، لیکن جہاں تک کفایت کی بات ہے، ایک جانور کافی ہو جائے گا ایک گھر اور ایک فیملی کی جانب سے۔ اور اس سلسلے میں صریح اور صحیح حدیث، عطا بن یسار رحمہ اللہ کہتے ہیں، ہم نے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے پیارے نبی کے زمانے میں قربانی کی عبادت کیسے ہوا کرتی تھی، اس کے بارے میں سوال کیا، تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو، ہم پیارے نبی کے زمانے میں عہد نبوت میں اپنی پوری فیملی کی جانب سے ایک بکری ذبح کرتے تھے، اور اے عطا بن یسار، آج قربانی کا وہ حال ہو چکا ہے جو تم دیکھ رہے ہو۔ کیا مطلب؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے آخری زمانے میں ہی لوگ بہت زیادہ اتنے فخر و مباحات سے گویا کام لینے لگے تھے، اس لیے حضرت ابو ایوب فرما رہے ہیں، عہد نبوت میں ایک بکری کو ایک فیملی کی جانب سے کافی سمجھا جاتا تھا، اور آج دیکھو کہ کیا حال ہو گیا ہے۔ تو پتا چلا کہ ایک جانور، یا جانور کا، یا گائے کا ایک حصہ یا پھر اونٹ کا ایک حصہ، ایک فیملی کی جانب سے کافی ہو سکتا ہے۔ اور پھر میں دہرا دیتا ہوں یہ بات، گائے اور اونٹ میں جو حصوں کی بات کی جاتی ہے، 7 حصے، اس کا مطلب 7 افراد نہیں، 7 افراد بھی ہو سکتے ہیں، لیکن 7 فیملیاں، جہاں بکری کفایت کرتی ہے وہاں ایک حصہ کفایت کرتا ہے، ایک حصہ ایک بکری کے برابر۔ تو لہذا یا تو بکری ذبح کریں، یا پھر گائے کا ایک حصہ، یا پھر ایک اونٹ کا ایک حصہ۔ یہاں ایک مسئلہ ہے، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان پر قرض ہوتا ہے، قرض رکھتے ہوئے قربانی کرنا، یاد رکھیے، قرض رکھتے ہوئے آپ اگر قربانی کرتے ہیں، آپ کو قربانی کی فکر ہے اور قرض کی فکر نہیں، یہ اچھی بات نہیں۔ اگر آپ پر قرض ہے تو آپ کو قربانی سے زیادہ ادائیگی قرض کی فکر کرنی ہے، اس لیے کہ قرض حقوق العباد ہے، قربانی حقوق اللہ ہے، حقوق العباد مقدم ہے حقوق اللہ پر، قرض واجب ہے، قربانی سنت ہے، اور واجب مقدم ہوتا ہے سنت پر، پہلے واجب بعد میں سنت۔ جن پہ قرض ہے وہ پہلے ادائیگی قرض کی فکر کرے اور بعد میں قربانی دے۔ ہاں یہ بات ہے اپنی جگہ،
قرض دو قسم کا ہوتا ہے. ایک وہ قرض ہے کہ جس کی ادائیگی کا وقت آ چکا ہے, آپ نے وعدہ کیا تھا شوال کے آخری میں لوٹا دوں گا, ذلحج کے شروع میں دے دوں گا, وقت آ چکا ہے, مالک کے مال مطالبہ کر رہا ہے میرا قرض واپس کرو واپس کرو, اور میں قرض واپس کرنے کے بجائے میں قربانی کی فکر میں لگا ہوا ہوں. اہل علم کہتے ہیں کہ یہ میرا رویہ صحیح نہیں ہے, میں قربانی نہ کروں کوئی بات نہیں, پہلے قرض ادا کروں. قرض کا معاملہ شریعت کی نظر میں کتنا گھناؤنا ہے, آپ نے حدیث پڑھی ہے, پیارے نبی نے نماز جنازہ نہیں پڑھائی مقروض کی, یہ بتانے کے لیے کہ قرض کا معاملہ کتنا حساس اور کتنا نازک ہے. ہاں قرض کی ایک قسم ہے کہ ابھی اس کا وقت آیا نہیں, ابھی ٹائم ہے, ابھی 2 مہینے ایک مہینہ ہے, یا مالک کے مال آپ سے جلدی مطالبہ نہیں کر رہا, آپ کو ٹائم دے رہا ہے, ہاں تب ایسی صورت میں آپ قرض رکھتے ہوئے بھی قربانی کر سکتے ہیں. تو لہذا دیکھ لیں کہ آپ پر جو قرض ہے اس کا وقت آ چکا ہے یا پھر یہ کہ اس کا وقت آیا نہیں. آ چکا ہے اس کا وقت تو قربانی سے زیادہ قرض کی فکر کیجیے, نہیں اگر وقت میں کشادگی ہے, مہلت دے رہا ہے مالی کے مال, الحمدللہ آپ قرض رکھتے ہوئے بھی شوق سے قربانی کیجیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے جانور کے سلسلے میں کچھ شروط رکھے ہیں, کچھ اصول بتائے ہیں, ان قوانین کا پاس و لحاظ کرنا بہت ضروری ہے. چنانچہ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا لا تذبحوا الا مسنا, کہ قربانی کرو تو مسنہ کے کرو. اب یہ مسنہ کی تفسیر میں بڑی لمبی بحثیں ہیں. مسنہ کو اگر عمر کے اعتبار سے دیکھا جائے, سال کے اعتبار سے دیکھا جائے, تو اہل علم کہتے ہیں اونٹ کم سے کم 5 سال کا ہونا چاہیے, گائے کم سے کم 2 سال کی ہونی چاہیے, بکری کم سے کم 1 سال کی ہونی چاہیے, یہ مسنہ ہوتی ہے. تو لہذا اس بات کا خاص خیال رکھا جائے, بکری کی قربانی کر رہے ہیں آپ, 1 سال مکمل ہو کے 2 سال میں داخل ہو چکی ہو, گائے کی قربانی کر رہے ہیں آپ, 2 سال مکمل ہو کر 3 سال میں داخل ہو چکی ہو, اونٹ کی قربانی کر رہے ہیں آپ تو ضرور 5 سال مکمل کر کے 6ٹے سال میں داخل ہو چکا ہو, اسی کو مسنہ کہا جاتا ہے. حکم ہے کہ عیب دار جانور کی قربانی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ قربانی کا جانور یہ ہمارے جذبہ بندگی کا مظہر ہوتا ہے, ہمارے جذبہ بندگی کی ایک علامت ہوتا ہے, ہمارے جذبہ بندگی کی ایک تمثیل ہے قربانی. ہم گویا قربانی جس جذبے سے اور جیسے جانور کی کر رہے ہیں, زبان حال سے اپنے جذبہ بندگی کا اعلان کر رہے ہیں, اقرار کر رہے ہیں, اعتراف کر رہے ہیں. اس لیے قربانی کا یہ جانور صحت مند ہونا چاہیے, تندرست ہونا چاہیے, توانا ہونا چاہیے. شریعت نے کہا عیب دار جانور کی قربانی بالکل نہیں ہونا ہے. ہاں یہاں یہ بات یاد رکھیے, اس سلسلے میں ہلکے عیب ہیں وہ قابل معافی ہیں, ہلکا سا عیب ہے تو اس پر گرفت نہیں ہے, اس کی قربانی ہو سکتی. کہتے ہلکا سا عیب, سینگ کا تھوڑا سا حصہ کٹ گیا ہے, تھوڑی سی سینگ کٹ گئی ہے, اکثر حصہ باقی ہے, قربانی کی جا سکتی. عیب ہے صحیح, لیکن اسے عیب خفیف کہتے ہیں جو قابل برداشت. کان ہے, کان میں ہلکا سا سوراخ پڑ گیا ہے, یا ہلکا سا کہیں کان تھوڑا سا کٹ گیا ہے, عیب ہے لیکن عیب خفیف ہے, اس کی قربانی جائز ہے. ہاں پوری سینگ ہی نکل گئی ہے, پورا کان ہی کٹ گیا ہے, یہ الگ بات ہے, یہ بڑا عیب ہے. جو بڑے بڑے عیب ہوتے ہیں شریعت نے ایسے عیب دار جانور کی قربانی سے منع کیا. الارجع البین ارجوہ, ایسا لنگڑا جانور کہ جس کا لنگڑا پن پوری طرح سے ظاہر ہو, صاف طور پہ لنگڑ رہا ہو, نہیں کرنا قربانی. المریض البین مرضہ, بیمار جانور جس کی بیماری دیکھنے سے واضح کہ بیمار ہے یہ. العورا البین عورہ, کانا جانور جس کا کانا پن دیکھنے سے ظاہر ہے, اس کی ایک آنکھ خراب ہے. یہ سب جانور بڑے عیب رکھتے ہیں, ایسے بڑے عیب دار جانوروں کی قربانی نہیں ہونی چاہیے. جو چھوٹے چھوٹے عیب ہوتے ہیں جنہیں عیب خفیف ہلکا عیب کہا جاتا ہے وہ قابل برداشت ہے. دیکھیے قربانی یہ صرف گوشت کھانے کا جذبہ نہیں, یہ کھانے سے بڑھ کر یہ کھلانے کا جذبہ ہے, یہ کھلانے والی عبادت ہے. قربانی اپنے اندر غریبوں سے ہمدردی کا پیغام رکھتی ہے, قربانی ہم سب کو یہ پیغام دیتی ہے کہ بھوکوں کو کھلاؤ, پیاسوں کو پلاؤ, معاشرے کے جو غریب ہیں, یتیم ہیں, بیوہ ہیں, مساکین ہیں, محتاج ہیں, ضرورت مند ہیں,
جو تمہارے اڑوس پڑوس میں بھی ہوں گے، رشتہ داروں میں بھی ہوں گے، جاننے پہچاننے والوں میں بھی ہوں گے، انجانے لوگوں میں بھی ہوں گے، تمہاری ذمہ داری ہے ان سب کی فکر کرنا. اور قربانی ایک اجتماعی موقع ہے جہاں پورے معاشرے کو سال میں ایک مرتبہ اپنے معاشرے کے غریبوں کی ضرورت کا لحاظ رکھتے ہوئے انہیں گوشت جیسی عظیم نعمت سے نوازنا ہے، گوشت جیسی عظیم نعمت کھلانا ہے. کتنے غریب ہیں واللہ پورے سال میں کبھی انہیں بکرے کا گوشت کھانا نصیب نہیں ہوتا ہے، پورے سال میں کبھی ایک مرتبہ بھی مہنگائی کے سبب بکرے کا گوشت کھانا نصیب نہیں ہوتا ہے. وہ منتظر ہوتے ہیں عید قربان کے، وہ منتظر ہوتے ہیں عید الاضحیٰ کے کہ عید الاضحیٰ آئے گی، عید قربان آئے گی اور ہماری یہ خواہش پوری ہوگی. شریعت نے اس موقع پر غریبوں کی ضرورتوں کا لحاظ رکھنے کی خاص طور پہ تلقین کی. ایک سال یہ ہوا، پیارے نبی نے یہ حکم دیا مدینے میں کہ کوئی بھی شخص اپنی قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ نہ کھائے. کیوں جانتے ہیں؟ اس سال مدینے میں کافی غریب آ گئے تھے، کافی غریب غربا آ گئے تھے، تو پیارے نبی نے چاہا کہ لوگ ان غریبوں کو کھلائیں، ان غریبوں کا پیٹ بھریں. اس لیے آپ نے حکم دے دیا کہ قربانی کے گوشت کو کباب بنا کے سکھا کے مہینوں تک رکھنے کی اس سال فکر نہیں کرنا. اس سال زیادہ سے زیادہ تین ہی دن تم کھا سکتے ہو. اس سال مدینے میں آئے ہوئے غریبوں کو کھلاؤ. دوسرا سال جب آیا نا تو پیارے نبی نے اذن عام دے دیا، عام اجازت دے دی کہ وہ جو ممانعت تھی 3 دن سے زیادہ مت کھاؤ، خاص حالات کے لیے وہ 1 سال کے لیے حکم تھا، اب تم کھا سکتے ہو، ذخیرہ اندوزی کر کے رکھ سکتے ہو. میں سمجھتا ہوں جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں یہ بھی تقریباً ایسی حالات ہیں، یہ بھی ایسی حالات ہیں. لاک ڈاؤن کی وجہ سے تجارت ٹھپ پڑی ہے، کاروبار کی ابتر صورتحال ہے، بڑے بڑے کاروباری پریشان ہیں. اس لیے محترم بھائیوں آپ خیال رکھو، خاص کر ان لوگوں کا جو ہر سال قربانی کرتے تھے اور اس سال آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے گھر قربانی نہیں ہو رہی ہے. ان کے دل میں کیسی تڑپ ہوگی، کیسا تڑپ رہا ہوگا ان کا دل کہ ہر سال ہم قربانی کر رہے تھے، اس سال سکت نہ رہی، کاروبار نہ ہوا، تجارت نہ ہوئی، پیسے نہیں ہے، وہ قربانی نہیں کر سک رہے. ایسوں کو عید الاضحیٰ کی خوشیوں میں شریک کرنے کے لیے آپ اپنی قربانی کے گوشت کے زیادہ سے زیادہ حصے سے انہیں نوازو. وہ آپ کی نظر میں صاحب حیثیت ہوں گے، مستطیع ہوں گے، لیکن ان کا اس سال قربانی نہ کرنا جو کہ ہر سال کرنے والے تھے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ ان کی معاشی حالت اس سال صحیح نہیں ہے. بات ایسی تو نہیں ہوگی کہ ہم یہ کہیں 3 دن سے زیادہ مت کھاؤ، وہ تو 1 سال کے لیے حکم تھا. بس کہنا یہ ایک کہ اس سال جہاں تک ہو سکے جہاں آپ غریبوں کو کھلاتے ہیں اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھو، اپنے دوست و احباب میں سے جو قربانی اس سال نہیں کر سک رہے خاص طور پہ ان کا خیال رکھو. وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، قرآن نے کہا ضرورت مند کو بھی کھلاؤ اور جو زائر مہمان تمہارے پاس آتے ہیں ان کو بھی کھلاؤ. قربانی پر جب گفتگو ہو رہی ہے تو ایک مسئلہ دیکھیے، میت کی جانب سے قربانی کا بھی آتا ہے، بہت پوچھا جاتا ہے یہ مسئلہ، میت کی جانب سے قربانی کا کیا حکم ہے، لوگ میت کی جانب سے قربانی کرنا چاہتے ہیں کرتے ہیں. دیکھیے ایک چیز، آپ کتب احادیث کا مطالعہ کر لیجئے، پوری کتب احادیث میں پیارے نبی نے کہیں میت کی جانب سے قربانی کرنے کی تعلیم دی ہو آپ نہیں دکھا سکتے. آپ نے حکم دیا ہو کہ میت کی جانب سے قربانی کرو، بالکل نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہین حیات، آپ کے جیتے جی آپ کے کئی پیاروں کا انتقال ہوا، حضرت حمزہ آپ کے چہیتے چچا ان کا انتقال ہوا، پیارے نبی نے کبھی اپنے چہیتے چچا حضرت حمزہ کی جانب سے قربانی نہیں کی، سمجھ رہے ہیں آپ. لیکن حکم جو ہے وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ میت کی جانب سے صدقہ کرنے کا حکم ہے، صدقہ کرو، صدقہ کرو، صدقہ کرو. لہذا جس کا حکم ہے اس کی ہمیں زیادہ فکر کرنی چاہیے. اپنے مرحوم والدین ہو یا مرحوم کوئی بھی رشتہ دار، ان کی جانب سے صدقہ زیادہ سے زیادہ کیا جائے. اب رہا قربانی کا مسئلہ، اس کے لیے عمومات سے استدلال کیا گیا. اکثر اہل علم یہ کہتے ہیں کہ آپ اگر دینا ہی چاہتے ہیں مرحوم کی جانب سے، میت کی جانب سے، آپ کی اپنی فیملی کا جو جانور ہے اسی میں ان کی بھی نیت کر لیجیے، الگ سے ذبح مت کرو. لیکن اگر الگ سے ذبح کرتے ہیں
تو امام ترمذی نے عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کا فتویٰ نقل کیا جامع ترمذی میں کہ اگر الگ سے پورا جانور آپ ذبح کرتے ہیں تو پھر بہتر ہے کہ اس کا گوشت آپ پورا صدقہ کر دو، کھانے کے بجائے اس کا پورا گوشت صدقہ کر دو۔ تو کہنا یہ ہے محترم بھائیوں، شریعت نے میت کی جانب سے زیادہ صدقہ کرنے پہ ابھارا ہے، ہمیں اس کی زیادہ فکر ہونی چاہیے اور وہ کوشش ہونی چاہیے۔ انہی مسائل میں سے جو پیش آ سکتے ہیں، ایک مسئلہ یہ بھی کہ قربانی کرتے ہوئے کیا مرد کی طرح عورت کو بھی اجازت ہے، پرمیشن ہے کہ وہ ذبح کرے؟ عورت قربانی کر سکتی ہے؟ عورت جانور کے گلے پر چھری چلا سکتی ہے کیا؟ بالکل کر سکتی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں، اجازت ہے۔ حتیٰ کہ اہل علم نے یہاں تک لکھا ہے اگر وہ اپنے ماہانہ عذر میں بھی کیوں نہ ہو، ماہانہ عذر میں بھی کیوں نہ ہو، ایسی عورت بھی باقاعدہ ذبح کر سکتی ہے، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ پڑھ کر وہ ذبح کر سکتی ہے۔ کیا ثبوت حدیث سے کہ عورت بھی ذبح کر سکتی ہے، عورت بھی جانور کے گلے پر چھری چلا سکتی ہے؟ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی ایک لونڈی تھی، بکریاں چرا رہی تھی حضرت کعب بن مالک کی، ایک بکری بیمار ہو گئی وہیں چراگاہ میں اور اس کی حالت غیر ہو گئی، لگا کہ اب تک میں مرنے والی ہے۔ اس لونڈی نے ہوشیاری کا ثبوت دیتے ہوئے ایک دھاری دار پتھر لیا، تیز پتھر لیا، اور اس پتھر سے جو اس نے اس بکری کو ذبح کیا۔ اللہ اکبر، کیا اس کی مہارت، کیا اس کی ہمت، دھاری دار پتھر سے اس بکری کو ذبح کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے باقاعدہ وہ گوشت کھانے کی اجازت دی، اور صحابہ اس واقعے کو حیرت کے طور پہ ذکر کرتے تھے کہ عورت ہے اور اس نے اتنی مہارت کا ثبوت دیا کہ تیز پتھر سے اور دھاری دار پتھر سے اس نے جو جانور کو ذبح کیا۔ تو پتا چلا کہ اگر اور کہیں عورت کو ذبح کرنے کی نوبت آتی ہے، عورت بھی ذبح کر سکتی ہے، کوئی حرج نہیں، اس کی اجازت ہے۔ قصائی ہمارے گھر آتے ہیں عید الاضحیٰ کے دن قربانی کے لیے، قربانی کے جانور کا کوئی بھی حصہ قیمت کے طور پر نہیں دینا چاہیے۔ عام طور پہ چمڑے کو ہم قیمت کے طور پہ دے دیتے ہیں قصائی کی، بالکل نہیں۔ آپ قصائی کو قربانی کا گوشت یا قربانی کا چمڑا ہدیے کے طور پہ دے سکتے ہیں، لیکن اس نے جو ذبح کیا اس کی قیمت الگ سے دینا ضروری ہے۔ قربانی کے جانور کا کے گوشت کا کوئی حصہ قیمت کے طور پر قصائی کو نہیں دیا جا سکتا۔ اور اسی طرح سے ملتا جلتا مسئلہ یہ بھی ہے کہ قربانی کے جانور کے کسی بھی حصے کو بیچا نہیں جا سکتا، جو قربانی کرنے والا ہے وہ بیچ نہیں سکتا۔ میں چاہوں کہ جو چمڑی ہے جانور کی میں بیچ دوں، منع ہے، ناجائز ہے وہ قیمت میرے لیے۔ ہاں، میں اپنی قربانی کے جانور کا چمڑا بیت المال کو دوں گا، کسی ادارے کو دوں گا، کسی مدرسے کو دوں گا، وہ بیت المال وہ مدرسہ بیچے گا، اس کو بیچنے کی اجازت ہے۔ لیکن میں جس نے کہ قربانی کی ہے، آپ جنہوں نے کہ قربانی کی ہے، ہمیں اپنی قربانی کے جانور کے کسی حصے کو بیچنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے، اور اگر کوئی بیچتا بھی ہے تو اس پیسے کا کھانا اس کے لیے جائز نہیں ہے۔ ہندوستان میں ہم رہتے ہیں، غیر مسلم ملک ہے، تو یہاں یہ بھی مسئلہ پیش آتا ہے کہ کیا قربانی کا گوشت ہمارے جو غیر مسلم اڑوس پڑوس ہوتے ہیں ان کو دیا جا سکتا ہے؟ بالکل دیا جا سکتا ہے۔ زکوٰۃ ہے جس کے سلسلے میں منع ہے کہ زکوٰۃ غیر مسلم کو نہیں دی جا سکتی، جو عام صدقات ہیں وہ بھی آپ غیر مسلم ضرورت مندوں کو دے سکتے ہیں، ویسے ہی قربانی کا گوشت بھی غریب غیر مسلم، غریب مسکین جو غیر مسلم ہے اس کو دے سکتے ہیں آپ، اور زمینے کے غریب ہو، غیر مسلمین میں سے آپ کا کوئی تجارت میں پارٹنر ہے، آپ کا کوئی دوست ہے، آپ کا کوئی پڑوسی ہے، صاحب حیثیت ہے، اس کو بھی آپ قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں۔ غیر مسلم کو قربانی کا گوشت دینا جائز ہے، کیا معلوم یہیں سے گفتگو کا راستہ نکلے، آپ اسے اسلام کے بارے میں سمجھا سکیں، قربانی کے فلسفے کے بارے میں سمجھا سکیں، قربانی کے سبق توحید کے بارے میں اسے سمجھا سکیں، یہیں سے دعوت کی راہیں کھل سکتی ہیں۔ غیر مسلم کو گوشت کھلانا جائز ہے قربانی کا۔ ایک اور مسئلہ جو عام طور پر لوگ پوچھتے ہیں عید الاضحیٰ کی مناسبت سے، پیارے نبی کی جانب سے قربانی کرنا، لوگ جہاں اپنی فیملی کی جانب سے جانور ذبح کرتے ہیں، ایک جانور پیارے نبی کی جانب سے، کیوں؟ کا محبت ہے پیارے نبی سے۔
क्या प्यारे नबी ने कि हुक्म दिया है क्या हदीस में कि मेरी जानिब से कुर्बानी का? कहीं नहीं, कहीं नहीं, प्यारे नबी ने बिल्कुल हुक्म नहीं दिया। अच्छा, आपके बाद क्या आपके जलील कदर साहबा जो मुझसे और आपसे और कियामत की सुबह तक आने वाले मुसलमानों से बढ़कर नबी से सच्ची वफादारी और नबी से सच्ची मोहब्बत करने वाले थे, उन सहाबा ने क्या नबी की वफात के बाद प्यारे नबी की जानिब से कुर्बानी की? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उन्होंने की, उमर फारूक रजी अल्लाह उन्होंने? बिल्कुल नहीं। पता चला बिदात है, ये नहीं होना चाहिए। एक हदीस आती है कि हजरत अली रजी अल्लाह प्यारे नबी की जानिब से बाकायदा हर साल कुर्बानी करते थे प्यारे नबी के इंतकाल के बाद। यह हदीस ऑथेंटिक नहीं है, ज़ाइफ जिद्दन है, साबित नहीं है यह हदीस। तो लिहाजा ये जो बास घरानों और खानदानों में रिवाज चल पड़ा है कि प्यारे नबी की जानिब से एक जानवर बाकायदा ज़बह करना, ये कुर्बानी की बिदात में से इससे इज्तनाब करना चाहिए। हजरात, ये कुछ मसल, जैसे मैंने कहा मसाइल बहुत हैं, चंद एक मसाइल जो जरूरी मसाइल थे वो मैंने बयान किए हैं। कोई भी मसला कुर्बानी के सिलसिले में आपके सामने पेश आए तो अहले इल्म से रुजू हो, उलमा से रुजू हो और पूछ लिया करें। हम सब देखिए अभी अशरे जिलहिज से गुजर नहीं रहे हैं, अशरे जिलहिज का निसफ हिस्सा गुजरा है, अभी निसफ हिस्सा बाकी है। गुज़श्ता जुमे जैसे बताया गया था, ये बड़ी फजीलत वाले अय्याम हैं, ये बड़ी फजीलत वाले दिन हैं, ये बड़ी फजीलतों वाला अशरा है। इस अशरे में खास तौर पे अल्लाह की इबादत का एहतमाम होना चाहिए और खास तौर पे जिस इबादत की तलकीन की गई है वो अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र है। कसरत से अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र हो, चलते फिरते उठते बैठते जिक्र हमारे दुकानों में, हमारे मकानों में, हमारी मस्जिदों में, हमारी शाहराहों में, हमारी सड़कों पर, हर जगह जिक्र की आवाज से सड़कें गूंजनी चाहिए। कसरत से अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र इन 10 दिनों में भी और अय्याम तशरीक यानी 13 की मगरिब तक, 13 की 13 जिलहिज की मगरिब तक भी ये जिक्र का वक्त है, ये जिक्र की साते हैं, ये जिक्र की घड़ियां हैं। इनमें अल्लाह तबारक तआला का ज्यादा से ज्यादा जिक्र करें, कसरत से नवाफिल, कसरत से रोजे रखें और खास तौर पे हुक्म है सौमो यौम आराफा, सौमो यौम आराफा, आराफा के दिन का रोजा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो 9 जिलहिज को रखा करते थे, ये रोजा फरमाया गया 2 साल के गुनाहों का कफारा बनता है। इस रोजे का खास तौर पे एहतमाम करें और ईद उल अज़हा की मुनासबत से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल और आपकी सुन्नत ये थी, ईद उल फित्र में ईदगाह को जाने से पहले खजूर खा के जाते थे, ईद उल अज़हा में कुछ भी खाए बगैर जाते थे और ईदगाह से लौट कर आप कुर्बानी के गोश्त से नाश्ता फरमाया करते थे। अलबत्ता इसको आधे रोजे से ताबीर करना गलत है। बाज लोग ये जो ईद उल अज़हा में कुछ भी खाए बगैर जाते हैं और आके कुर्बानी के गोश्त की कलीजी से नाश्ता करते हैं, इसको आधे रोजे से ताबीर करते हैं। इसको रोजे से ताबीर करना गलत है, इसलिए कि ईद के दिन रोजा रखना बिल्कुल नाजायज है और हराम है। और इसी तरह से हजरात, प्यारे नबी का हुक्म है, प्यारे नबी की तालीम है ईद उल अज़हा की मुनासबत से कि इंसान उस दिन गुस्ल करे, अच्छे कपड़े पहने, जरूरी नहीं कि नए कपड़े ही पहने, अपने पास मौजूद लिबास में से उम्दा लिबास पहने, खुशबू लगाए, ईदगाह जाए। इस साल चूंकि लॉकडाउन की वजह से ईदगाह जाने का मौका नहीं है, शुक्र है कि कम अज कम मस्जिदों में तो इंसान ईद उल अज़हा की इजाजत मिली हुई है। इंशाअल्लाह ताला हम सब जज्बा ईमानी के साथ, अमन के साथ, आफियत के साथ इंशाअल्लाह ताला ईद उल अज़हा मनाएंगे बिइज़्निल्लाह ताला। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको, आलम इस्लाम के मुसलमानों को ईद उल अज़हा की हकीकी मसर्रतों से माला माल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिनल आयाति वज़्ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।